अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपकी होस्ट बुशरा शकील और इस टाइम मैं मौजूद हूं अहमद शेर जट साहब के साथ, जिनको के शेर पंजाब भी कहा जाता है। नाज़रीन, आज एक फ़ैसला आता है, एक हाई कोर्ट से, सिंध हाई कोर्ट से कुछ यूट्यूबर्स के ख़िलाफ़ एक फ़ैसला आता है। उस सिलसिले में बात करते हैं शेर जट साहब से कि क्या फ़ैसला है, उसकी थोड़ी तफसील जो है वो हमारे नाज़रीन को बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र, आप सुनाइए। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, असद साहब ये बताइए कि आज कुछ यूट्यूबर्स के ख़िलाफ़ कुछ हाई कोर्ट ने कोई फ़ैसला किया है और उनको कोई किसी चीज़ के लिए पाबंद किया है, तो ये क्यों किया है, किस वजह से किया है? बेसिकली एक मुकदमा चल रहा है कमसिन बच्ची के अगवा से मुतल्लिक, और जब ये मुकदमा चल रहा है और अदालतें अपना काम कर रही हैं, कानून नाफिज करने वाले इदारे अपना काम कर रहे हैं, तो दरमियान में एक टोले ने इस मुकदमे के अंदर जो मुद्दई मुकदमा है उसके और उसके अहले खाना के ख़िलाफ़ एक कैंपेन शुरू की हुई थी, और वो हर रोज़ चल रही थी, लेकिन अब वो हर हद क्रॉस कर रही थी। तो उसके लिए इस मुकदमे के जो मुद्दई हैं उन्होंने कराची में सिंध हाई कोर्ट का जो कराची बेंच है वहाँ पर एक दावा दायर किया है, जिसमें वो इस्तकरार हक़ कह रहे हैं और परमानेंट इंजंक्शन पक्का स्टे चाह रहे हैं और डैमेजेस चाह रहे हैं उन लोगों के ख़िलाफ़ जिसमें इसका मुकदमे का मरकज़ी मुलज़म ज़हीर अहमद और लाहौर से एक यूट्यूबर जुनैरा माहम, उसके साथ एक वकील अली जाफरी, और इनके साथ दो मुबैना तौर पर सहाफ़ी मियाँ आसफ़ और बिलाल, और दो यूट्यूबर्स हैं और एडी मलिक और फैसल सूरी। इन लोगों के ख़िलाफ़ एक दावा दायर किया कि जनाब ये लोग मेरी किरदार कुशी कर रहे हैं, मेरा कसूर सिर्फ इतना है कि मेरी बच्ची अगवा हुई है और मैंने उसका एज़ पर लॉ कानून के मुताबिक एक मुकदमा दर्ज करवाया है और मैं उस मुकदमे को लड़ रहा हूँ। उसके बाद जनाब आपकी अदालत से एक फ़ैसला आता है और उस फैसले के तनाजुर में सिंध पुलिस जो है वो बच्ची को लाहौर से बाजियाब करवा के कराची मुंतकिल करती है, और उसके बाद जब वो मुंतकिल हो जाती है बच्ची, तो उसके बाद मेरे ख़िलाफ़ अगेन एक किरदार कुशी शुरू कर दी जाती है, और मेरी उस बच्ची को, जिसको हमारे इदारे मेडिकल बोर्ड था एक बहुत बड़ा पाकिस्तान का तारीखी, और आपकी अदालत और बाकी अदालतें उसको माइनर कह रही हैं, उसके बारे में कानून मौजूद है कि जब बच्चे इन्वॉल्व होते हैं किसी मुकदमे में तो उनकी शनाख्त के बारे में किस तरह से बात करनी है, एथिक्स हैं कि किस तरह उनका नाम पब्लिश करना है, उसके लिए बाकायदा कानून मौजूद है। तो उस कानून की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं। तो मैं ये चाहता हूँ कि सिंध हाई कोर्ट एक्शन ले, इन लोगों को रोके, इन लोगों के ख़िलाफ़ जो है कोई ऑर्डर पास करे। इसलिए मैंने सिंध हाई कोर्ट से रुजू किया है कि आप मुनासिब फ़ैसला फरमाएं। और उसके साथ उन्होंने जिक्र किया कि जो पाकिस्तान का ऑब्जेक्शन की रेगुलेटरी बॉडी है जो इन चीज़ों को डील करती है वो पीटीए है, पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी। तो टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी को मैं ऑलरेडी एप्लीकेशन दे चुका हूँ और उन्होंने बड़े ही अजीब तरीके से उस एप्लीकेशन को इंटरटेन ही नहीं किया, कोई कार्रवाई दिखाई ही नहीं। तो लिहाजा उनको भी कोई हिदायत जारी कर दें, जिस पर अदालत ने आज के दिन 1 अगस्त को नोटिस जारी किए हैं। इन तमाम लोगों को, लाहौर वालों को डिस्ट्रिक्ट जज लाहौर के ज़रिए सर्व करवाए जाएंगे, और जो कराची वाले हैं उनको वहाँ सर्व करवाए जाएंगे, और जो पीटीए इदारा है उनको इस्लामाबाद के सेशन जज के ज़रिए करवाए जाएंगे। और उसके साथ साथ इस हद तक पाबंदी लगाई है कि अगर ये लोग आइंदा मुद्दई मुकदमा या उसके तमाम अहले खाना जिनका जिक्र किया गया है पूरे प्लेंट के अंदर, दावे के अंदर, उनके बारे में वीडियो, ऑडियो, डायरेक्ट रिकॉर्डिंग, कोई राइटिंग में चीज़, कोई पब्लिकेशन, किसी किस्म की ऐसी चीज़ नहीं देंगे जहां पर यह तासुर जाए कि ये लोग उसके ख़िलाफ़ तज़यीक़ आमेज़ मवाद इस्तेमाल कर रहे हैं। उसके साथ साथ पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी को सिंध हाई कोर्ट ने आज हुक्म जारी किया है कि 15 दिन के अंदर अंदर कार्रवाई करो इन तमाम लोगों के ख़िलाफ़, ज़हीर से लेकर जुनैरा तक, इन सब लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करो और मुझे 15 दिन के अंदर अंदर रिपोर्ट पेश करो कि तुमने कानून के मुताबिक, जब ये लोग बच्ची की शनाख्त नहीं छुपा रहे, बच्ची को एज ए टूल यूज़ कर रहे हैं, मुद्दई मुकदमा के ऊपर तनकीद कर रहे हैं, तज़हीक आमेज़ अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं, और जो चीज़ें भी डिजिटली ये लोग कर रहे हैं जिसका सारा सबूत मुद्दई मुकदमा ने एक बड़ी मोटी पटिशन दायर की गई है, दावा दायर किया गया है, उसके साथ अनेक्स किया है, उसके साथ लगाया है, नथी की हुई है हर चीज़। तो इनको देखो और इनके खिलाफ कार्रवाई करके 15 दिन के अंदर अंदर हमें रिपोर्ट पेश करो। तो ये सिंध हाई कोर्ट ने आज दुकानदारियां बंद करने के लिए, जिन लोगों ने अदालतों के फैसलों का मजाक उड़ाया था, जिन लोगों ने मुकदमे के अंदर एक कमसिन बच्ची को अपनी रोजी रोटी बना लिया था, उन लोगों की दुकानें बंद करने का बेसिकली ऑर्डर जारी किया है।
ٹھیک. اچھا اسد صاحب یہ بتائیے کہ یہ جو سارا ان کا سسٹم یہ جو انہوں نے چلایا ہوا ہے اپنے پلیٹ فارم پہ، یہ اس کا مقصد کیا ہو سکتا ہے؟ یہ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ کیس کو خراب کرنا چاہتے ہیں جو کہ کر رہے ہیں؟ ان کا مطلب ایک پراپر یہ کیا چاہ رہے ہیں؟ عدالتوں سے کیا چاہ رہے ہیں یا یہ بچی سے کیا کروانا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں بچی سے تو انہوں نے نہ صرف اس کے والدین بلکہ دنیا بھر کے والدین کی تصدیق پہلے کروائی ہے، اور وہ کروائیں گے اگر ان کو موقع ملتا. اب چونکہ ان کے ہاتھ سے بچی چلی گئی ہے، ان کے ہاتھ سے بچی کو نکال لیا گیا ہے، ان کے چنگل سے نکال لیا گیا ہے، جو یہ لوگ جا کر کبھی اس کو کہاں جمع کروا دیتے تھے، کبھی کہاں رکھوا دیتے تھے، اور عجیب عجیب سی طریقے سے بچی کا حلیہ بنا کر اس کو میڈیا کے اوپر پریزنٹ کرتے تھے، اور عجیب عجیب سی باتیں بچی سے منسوب کر کے کرتے تھے. تو بیسیکلی ان کا مقصد پہلے تو ان والدین اور پاکستان کے تمام والدین کو ان کو تکلیف پہنچانا تھا. ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں جو ہماری سوسائٹی کے اندر جو لوگ اس چیز کو اس لیے کنڈیم کر رہے ہیں کہ یہ کسی مہدی کاظمی کا مقدمہ نہیں ہے، اس سے کسی کو کوئی سروکار نہیں ہے، یہ پاکستان کی بچیوں کا معاملہ ہے، پاکستان کی دعاؤں کا معاملہ ہے، پاکستان کے اندر ایک غلط روایت جاری ہے، اس کو روکنے کے لیے ٹیسٹ کیس بنا ہے. تو یہ لوگ شاید اس چیز کو پروموٹ کرنے کے لیے جس کے خلاف ہمارے جیسے سادہ لو پاکستانی کھڑے ہو جاتے ہیں، اس کو شاید پروموٹ کرنے کے لیے یہ حرکت کی جا رہی تھی اور لوگوں کو انفلوئنس کیا جا رہا تھا. ساتھ ساتھ اس مقدمے کے اندر بھی بظاہر یہ نظر آتا ہے، جو میں ذاتی طور پر میری انڈرسٹینڈنگ ہے، مدعی مقدمہ کو اس کے سٹانس سے پیچھے ہٹانے کے لیے، کیونکہ جس طرح سے یہ لوگ پارٹی بن کر ابھرے ہیں، جس طرح سے ان لوگوں نے مدعی مقدمہ کے خلاف پوری کیمپین چلائی، ملزمان کی طرف سے پریشر ڈالا، تصویریں نازیبا وائرل کیں، اور جب بعد میں یہ سٹوری سامنے آئی کہ وہ تصویریں پہلے مدعی مقدمہ کو بھیجی گئیں ملزم کی طرف سے، جب مدعی مقدمہ نے اس کا اثر نہیں لیا تو پھر انہوں نے وائرل کی. تو یہ بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ مدعی مقدمہ کو انفلوئنس کرنے کے لیے، اس پروسیکیوشن کو انفلوئنس کرنے کے لیے، پاکستان کے اندر چائلڈ میرج، یہ بچوں کی بھاگنے کی شادیوں کو پروموٹ کرنے کے لیے، اور ہمارے جو ان شارٹ ہماری روایات ہیں ان کو ہٹ کرنے کے لیے ان لوگوں کا یہ سارا ایجنڈا چل رہا تھا، جس پر آج سندھ ہائی کورٹ نے ان کی دکانیں بند کی ہیں. یہ بلیک میلنگ بھی تو ہو سکتے ہیں نا، کہ دیکھیں انہوں نے پہلے جو ظہیر فیملی ہے ملزم، انہوں نے پہلے جو ہے مہدی بھائی کو تصویریں بھیجی ہیں پہلے پبلش کرنے سے پہلے، ٹھیک ہے؟ تو یہ اس کے اندر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مہدی بھائی کو چپ کروانا چاہ رہے ہوں کہ ہم مطلب ان کو پتہ چل جائے کہ ہمارے پاس ایسی چیزیں ہیں تو کیس روک دیں ورنہ ہم اس کو پبلک کر دیں گے. ہو نہیں سکتی، یہ ہے. میں نے وہ اسکرین شاٹس دیکھے ہیں، میں نے وہ واٹس ایپ چیٹ دیکھی ہے، ہمارے کچھ صحافی دوستوں نے اس کو پبلک بھی کیا ہے اپنے ویلاگ کے اندر، اور اس میں کلیئرلی لکھا ہے، اگر اس کی آپ تشریح کریں تو بڑی آسانی سے آپ بنا سکتے ہیں کہ یہ اس مدعی مقدمہ کو یہ ملزم ظہیر کہہ رہا ہے کہ یہ بہت تھوڑی سی تصویریں ہیں جو میرے پاس ہیں، زارا کے لیپ ٹاپ میں تو بہت کچھ ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ٹریلر ہے، میں نے صرف آپ کو ٹریلر دکھایا ہے کہ آپ باز آ جائیں، آپ ہمارے مطابق چلیں ورنہ ہم آپ کو کچھ بھی کر سکتے ہیں. سیکنڈلی یہ جو چیٹ ہے اس کے اندر ایک جو بہت بڑا انکشاف ہوا ہے کہ جس دن یہ ضمانت لیتا ہے ملزم، یہ اس قدر طاقتور ہے کہ ضمانت لینے کے 2 گھنٹے بعد وہ اسی ایجنسی کے آفس میں بیٹھ کر مدعی مقدمہ کو بلاتا ہے کہ میں AVCC کے آفس میں بیٹھا ہوں، یہاں آ جاؤ. تو یہ لگتا نہیں ہے یہ کر رہا ہے، یہ باقاعدہ طور پر ان کو بلیک میل کر کے مدعی مقدمہ کو پیچھے ہٹانے کی کوششیں ہیں. اور میرا خیال ہے یہ جب عدالتوں کے سامنے یہ چیزیں رکھی جائیں گی تو جو ہماری قانونی انڈرسٹینڈنگ ہے، جو میری ناقص علمی ہے، تو اس کا بالکل ان کی میلافائڈی سامنے آئے گی اور ان کی ضمانتیں بھی خارج ہوں گی اور فیصلے بھی اس بنیاد پر سزاؤں کی طرف جائیں گے. تو یہ جو چیزیں کر رہے ہیں اس سے لگتا نہیں کہ یہ گینگ ہے، یہ ہم سب جو کہتے ہیں؟ دیکھیں میں ذاتی طور پر یہ کہتا ہوں کہ جب بھی جو رن وے میرج کا کیس ہوتا ہے، رن وے میرج کے کیسز میں ہم نے جو ہماری پریکٹس ہے، میں نے لاہور کی عدالت میں مجسٹریٹ صاحب کے سامنے ایز اٹ از یہ باتیں رکھی تھیں کہ حضور یہاں پر آپ کے پاس ہر روز کئی دعائیں آتی ہیں اور آپ ان کو دعائیں دے کر چلا دیتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس مقدمات میں یا تو جب بچی کو لایا جاتا ہے تو لڑکا، اس کے گھر والے، ان کے علاوہ کسی کو ملزم نہیں بنایا جاتا. اب پولیس ملزمان بنا رہی ہے اتنے زیادہ، اگر پولیس اتنے سارے لوگوں کو لسٹ میں ڈال رہی ہے کہ یہ لوگ شامل ہوں گے، ان لوگوں کا یہ رول ہے، تو آپ اس کو ایسے کیسے رول آؤٹ کر سکتے ہیں کہ یہ ایک مافیا نہیں ہے، یہ گروہ نہیں ہے. دیکھیں اگر تو صرف ایک فیملی ہوتی اور یہ ماں ہے، 2 بچے ہیں، اس کی بہو ہے، اور یہ سارے لوگ اس کے اندر انوالو ہوتے تو پولیس انہی کا نام لکھتی. جہاں سندھ پولیس نے اتنی سست روی سے تفتیش کی اور اتنے لوگوں کا نام لکھا، تو یہ بظاہر نظر آتا ہے جو اللیجڈلی ان کو گینگ کہا جاتا ہے یا گروہ کہا جاتا ہے یا مافیا کہا جاتا ہے، تو وہ ان چیزوں سے اپیرنٹلی تو یہی لگتا ہے.
بہت شکریہ اسد صاحب آپ کا. جی ناظرین، یہ تھے حقائق جو آج کے سندھ ہائی کورٹ سے بھی جو انہوں نے آرڈر کیا ہے اس کی بھی تفصیل آپ نے جانی. اور جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ جن لوگوں کے نام آج آئے ہیں ان لوگوں نے پریس کانفرنس جو تھی وہ دوسری پارٹی کی طرف سے، ظہیری ملزم کی طرف سے، وہ بھی آرگنائز کی. جو ڈفرینٹ ٹائپ کے انہوں نے انٹرویوز کروائے والدہ کے، وہ اس سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت ان کے بیانات میں تضادات تھے. تو جی ناظرین، بشریٰ شکیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.